देखिए सच सच्चाई के साथ। आदाब नमस्कार, आपका स्वागत है जनता जवाब न्यूज में। मैं हूं आपके साथ जुनैद आलम। आइए नजर डालते हैं कुछ खास खबरों पर।
پیارے اللہ اپنا کرم نازل فرما، اپنی رحمت نازل فرما، اللہ کتنی ماؤں کی گودے خالی ہو گئیں، اللہ کتنے گھروں کی چراغ بج گئے، اللہ اپنے کرم سے اپنی رحمت سے اب اہل ایمان کو غلبہ عطا فرما، اہل ایمان کو غلبہ عطا فرما۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم و بہ نستعین۔ آج ہمارے شہر مالیگاؤں میں این آر سی سی اے جیسے ظالمانہ قوانین کے خلاف ایک بتی گل تحریک علامتی احتجاج کے طور پر کی گئی ہے۔ اللہ کا فضل ہوا کہ دستور ہند بچاؤ کمیٹی کی طرف سے جو بتی گل کرنے کی تحریک چلائی گئی تھی وہ ماشاءاللہ پوری طرح کامیاب ہوئی۔ اہلیان شہر نے پوری دلچسپی سے حصہ لیا۔ ہمیں امید ہے کہ جس طرح دلچسپی کے ساتھ اور جذبے کے ساتھ لوگوں نے اس تحریک میں حصہ لے کر اپنے اپنے گھر کی بتی گل کی ہے، وہ وقت جلد آئے گا کہ جب ظالموں کے اقتدار کی بتی بھی گل ہوگی اور اس ملک میں انصاف پسندوں کا غلبہ ہوگا اور ظلم و ستم کے خاتمے کے بعد انصاف کا سورج طلوع ہوگا۔ میں دل کی گہرائیوں سے اپنے شہر کے تمام مسلمان بھائیوں بہنوں اور تمام ان بھائیوں کا بھی جو برادران وطن میں سے ہیں اور جنہوں نے اس تحریک میں حصہ لیا، دلی شکریہ ادا کرتا ہوں، اور ان تمام تنظیموں، کلبوں، اداروں، جوانوں، عزیزوں اور مخلص معاونین اور رفقا کا بھی شکر گزار ہوں جنہوں نے اس بتی گل تحریک کو کامیاب بنانے میں حصہ لیا۔ دستور ہند بچاؤ کمیٹی کی طرف سے میں تمام حضرات کا شکریہ ادا کرتے ہوئے یہ امید ظاہر کرتا ہوں کہ آپ آئندہ بھی قدم بقدم ہمارے ساتھ رہیں گے۔